بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ میرا نام سیم شاہ، امید کرتے ہیں آپ سب لوگ خیر خیریت سے ہوں گے۔ تو یار ابھی آپ لوگ نے پچھلے ولاگ میں دیکھ لیا ہوگا، یار دیکھ رہے ہوں گے کہ میں اور یہ میرے چھوٹا بھائی، ہم نے پہلے وہ غلہ توڑا اپنا، اب ہم لوگ جا رہے ہیں اس ولے سے، سب کو پارٹی دینی ہے ہم نے، تو وہ اس کا ہم لوگ سامان لینے جا رہے ہیں۔ تو جس سے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، جلدی سے سبسکرائب کر لیں۔ تو پھر کرتے ہیں اس ولاگ کا اسٹارٹنگ کرتے ہیں پھر۔ تو ابھی ہم لوگ جا رہے ہیں سموسے لینے، بائک تیسرے گیئر چل رہا ہے، اور بالکل آرام آرام سے جا رہے ہیں کیونکہ ہوا آتی ہے آگے سے، تو چوتھا گیئر چل رہا ہے، ہوا آتی ہے آگے سے، تو اس کی وجہ سے بڑا مشکل ہو جاتا ہے ولاگ میں، جو آپ لوگ کو آواز نہیں آتی۔ تو ابھی اگر آپ کو آواز نہیں آ رہی تو اگنور کیجیے گا۔ اور ابھی ہم لوگوں نے وہ سامنے والے اس گاؤں میں جانا ہے، وہ جس کے اوپر ٹاور اگر نظر آ رہا ہے، ٹھیک ہے، نہیں تو پھر میں آپ کو ادھر جا کے پہنچ کے پھر آپ کو ملتے ہیں جا کے۔ سموسے وموسے لے کے وہ سامنے والے گاؤں سے آ چکے ہیں، دیکھیں سموسے کدھر گئے، سموسے ابھی ہم لوگ چلتے ہیں گھر۔ تو ہمارے لوگ ہے کہ ہم نے منی بینک تھوڑا خوشی کو سب کو پارٹی کیا، وہ لوگ جس نے نہیں دیکھا جلدی سے جا کے دیکھیں۔ ایسے لوگ کہنے دوں، امید آپ کو اچھا لگو گا، اچھا لوگ چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں، پھر ملیں گے نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔